صباحا ومجددا فرنوا بنذر طاهر وجنان. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اس ویڈیو میں ہم دیکھیں گے کہ ایک مشہور بریلوی عالم جماعت اسلام احمدیہ کا موٹو استعمال کرتا ہے. اس موٹو پہ بہت سارے علماء نے اعتراض کیا ہوا ہے، لیکن اب انہی کے علماء وہی موٹو استعمال کرتے ہیں. اب آپ آ جائیں ایک آخری بات کی طرف. یہ لوگ جو ہیں اپنے ہر جگہ لکھتے ہیں لو فار آل اینڈ ہیٹ فار نن. یہ لوگ جو ہیں اپنے ہر جگہ لکھتے ہیں لو فار آل اینڈ ہیٹ فار نن. میں نے اپنے فلائر پہ دو سال سے ہم نے لکھنا شروع کیا لو فار آل ہیٹ فار نن. میں نے اپنے فلائر پہ دو سال سے ہم نے لکھنا شروع کیا لو فار آل ہیٹ فار نن. بیکاز ہم ہیں صوفیز مسلمان لو فار آل اینڈ ہیٹ فار نن. یہ لوگ جو ہیں اپنے ہر جگہ لکھتے ہیں لو فار آل اینڈ ہیٹ فار نن. میں نے اپنے فلائر پہ دو سال سے ہم نے لکھنا شروع کیا لو فار آل ہیٹ فار نن. If you have not yet subscribed, make sure to subscribe and click on the bell icon so you can get notifications for every new video. Also, make sure to like and comment on the video and follow on Twitter and Instagram. صلی علی محمد.